میں نے کہیں پہ یہ سنا تھا کہ شوہر ایسا ہونا چاہیے کہ جس کے ساتھ آپ اپنے مائکے کی اور سسرال والے دونوں کی باتیں کر سکیں، چگلیاں کہہ لیں، دکھ کہہ لیں، شکایتیں کہہ لیں، شکوے کہہ لیں، جیسا بھی آپ کو لگے کہ خدا آپ کو ایسا شوہر دے جس کے ساتھ اپنا سارا دکھ، ساری سٹریس نکال سکے۔ اور میں اب اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہوں جس نے مجھے ایسا شوہر عطا کیا۔ میرے شوہر ماشاءاللہ بہت ہی زیادہ اچھے ہیں، بہت ہی زیادہ انڈرسٹینڈنگ ہے۔ میں ان کے ساتھ اپنے مائکے والوں کی باتیں بھی کر لیتی ہوں، اپنے سسرال والوں کی باتیں بھی کر لیتی ہوں، اور جب وہ مجھے آگے سے اتنے الفاظ کہہ دیتے ہیں نا کہ آپ پریشان نہ ہو، میں آپ کے ساتھ ہوں، تو آپ یقین نہیں کریں کہ ایک عورت جو ٹوٹی بکھری ہوئی ہوتی ہے وہ ایک دم سے مضبوط ہو جاتی ہے۔ ایک ہسبینڈ کے یہ الفاظ اپنی بیوی کے لیے بہت ہی پرسکون اور جادو کا اثر رکھتے ہیں۔ آپ سبھی شوہروں کو میں یہ ایڈوائز کرتی ہوں کہ آپ اپنی بیویوں کے ساتھ بہت ہی نرمی کا برتاؤ کیا کریں۔ وہ ایک نازک ظرف ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو آپ سے نازک بنایا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایک شوہر کو اتنی سمجھ، طاقت اور مضبوطی دی ہے کہ وہ رشتوں کو بھی سمیٹ سکے، اپنی بیوی کو بھی سمجھ سکے، اور بیویوں کو بھی چاہیے کہ اپنے شوہروں کے ساتھ پیار سے رہیں، ان کی فرمائشوں کو پورا کریں، اور جو ایک اچھی بیوی ہوتی ہے نا وہ ہمیشہ اپنے شوہر کی جو جیب کے حساب سے خرچ کرتی ہے۔ اسے پتہ ہوتا ہے کہ میرے شوہر ہیں وہ کتنا افورڈ کر سکتے ہیں، وہ کبھی بھی اپنی رینج سے باہر نہیں جاتی۔ تو آپ دونوں لوگ ایک دوسرے کے ساتھ خدا نے ہمیشہ کے لیے آپ کو جوڑ دیا ہے۔ آپ لوگ چاہے تو ایک دوسرے کی باتوں کو اگنور کر سکتے ہیں، مگر بعض اوقات انسان کا موڈ ایسا نہیں ہوتا، وہ چھوٹی سی بات کا بتنگڑ بنا لیتا ہے۔ مگر آپ لوگوں کو چاہیے کہ ایک دوسرے کا ساتھ دیں، کیونکہ ساری زندگی کا ساتھ ہے۔ اور میں تو شکر خدا کا جتنا بھی کروں بہت کم ہے۔ میرا شوہر بہت ہی زیادہ اچھا ہے۔ یہ نہیں کہ میرا شوہر ہے میں اس لیے کہہ رہی ہوں، اللہ تعالیٰ تمام شوہروں کو نیک ہدایت دے، ان کو عقل دانائی دے تاکہ وہ اپنی بیویوں کے ساتھ بہت ہی پیار سے رہیں، حسن سلوک سے رہیں۔ اور میرے شوہر کی جتنی بھی تعریف کر لی جائے کم ہے، وہ ہر دکھ سکھ میں، اچھے برے ڈیسیجن میں میرے ساتھ ہوتے ہیں۔ ادروائز وہ مجھے ایڈوائز کرتے ہیں کہ آپ ایسا نہ کرو، آپ ایسے کرو، یہ آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ اور آج تک جتنی میں نے غلطیاں یا نادانیوں سے سیکھا ہے نا وہ میرے ہسبینڈ کی وجہ سے۔ وہ مجھے کبھی بھی نہیں ڈانٹتے، کبھی بھی نہیں روکتے، مجھے بس کہتے کہ ایک دفعہ تم خود کر کے دیکھو، تو اگر تم خود کرو گی، غلطی کرو گی تو تمہیں سبق آئے گا۔ وہ ہمیشہ میرے ساتھ کھڑے رہتے ہیں، اور میں اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ادا کرتی ہوں کہ جس نے مجھے اتنا پیار کرنے والا احساس مند شوہر دیا۔ ان کے ساتھ میں کسی کی بھی برائی کر سکتی ہوں، اپنے مائکے والوں کی، سسرال والوں سائڈ سے، فرینڈس کی، وہ میری ہر بات کو بہت ہی پیسفلی سنتے ہیں۔ ان کی ایک سب سے اچھی عادت یہ ہے کہ وہ کبھی بھی فٹ سے مجھے اپنا جو ڈیسیجن ہے، جو جواب ہے وہ نہیں دے دیتے۔ وہ ہمیشہ میری بات کو مکمل طور پہ سنتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ میں کیا کہنا چاہ رہی ہوں۔ بعض اوقات تو میں اتنی افراتفری میں ہوتی ہوں، جلدی جلدی سے بات کر دیتی ہوں، مگر وہ ہمیشہ سمجھ جاتے ہیں کہ میں کیا کہنا چاہ رہی ہوں۔ تو آپ لوگ مجھے لازمی بتانا کہ آپ کے ہسبینڈ کس طرح کے، اگر آپ کے، کیونکہ سبھی آدمی ایک جیسے نہیں ہوتے، سبھی کی جو نیچر ہے، عادات سبھی کی ڈیفرنس ہوتی ہیں۔ آپ لوگ کوشش کیا کریں کہ ان کے ساتھ، ان کے رنگ میں ڈھل جائیں، جس طرح وہ آپ کو بنانا چاہ رہے ہیں آپ اسی رنگ میں ڈھل جاؤ۔ یا تو ان کو اپنے جیسا کر لو، اگر وہ نہیں ہو رہے، آپ نے کوشش کی ہے، کوشش کر کے آپ تھک چکی ہیں، وہ آپ کے جیسے نہیں ہو رہے، تو ایک سمپل سا حل ہے، بہت ہی خوبصورت زندگی گزرے گی آپ کی، آپ ان کے جیسے ہو جائیں۔ جیسے وہ آپ کو چاہتے ہیں، دیکھنا چاہتے ہیں، اوڑھنا چاہتے ہیں، آپ ویسا ہی اوڑھیں، ویسا ہی پہنیں، ویسا ہی کھانا بنا کے ان کو دیں، اور میرا یقین ہے کہ آہستہ آہستہ آپ ان کے دل میں جگہ بنا لو گے۔ کیونکہ شوہر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک تحفہ ہے۔ اگر اچھا شوہر آپ کے پاس ہے، انڈرسٹینڈنگ شوہر آپ کے پاس ہے، تو یقین کرے آپ کے پاس ساری نعمتیں ہیں۔ اسی میں آپ ایک اچھا دوست تلاش کر سکتے ہو، ایک اچھا ساتھی، ایک اچھا ہمراز، ہم سفر۔ آپ اپنے دل کی کوئی بھی بات ان کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ تو خدا کا میں تو بہت شکر ادا کرتی ہوں، میرا شوہر میرا سب سے اچھا دوست ہے۔ میری زندگی میں آج تک بہت سی فرینڈز ہیں، بہت ہی مطلب جو کہتے ہیں نا رش ڈالا ہوا ہے میری زندگی میں میرے دوستوں نے،
اور خدا کا شکر ہے کہ میرے دوست، ماں باپ، بہن بھائی، رشتہ دار سبھی بہت اچھے ہیں۔ لوگ اکثر اپنے رشتہ داروں کی برائیاں کرتے ہیں، اپنی فیملیز کی، فرینڈس کی، مگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے مجھ پہ ایک خاص کرم، ان کا فضل ہے خدا کی ذات کا، کہ مجھ گناہ گار کو اللہ تعالیٰ نے بہت ہی اچھا انوائرمنٹ دیا ہے، بہت ہی اچھی سوسائٹی دی ہے، اچھا بیک گراؤنڈ دیا ہے، مجھے اچھی سٹنگ دی ہے۔ تو خدا نے مجھے ہر چیز سے نوازا ہے۔ میرے بہت ہی اچھے دوست ہیں، جتنی میرے اسکول سے، کالج، ہاسٹل لائف، آفٹر میرج، ڈیورنگ میرج، مجھے بہت ہی اچھے خدا نے رشتے دیے ہیں، فرینڈس دیے ہیں۔ تو میں سبھی کی بہت قدر کرتی ہوں۔ ہر رشتے کی ایک اپنی ویلیو، اپنی جگہ ہوتی ہے۔ ایک جو سمجھدار انسان ہوتا ہے اسے یہ فرق پتہ ہوتا ہے کہ کس رشتے کو کس جگہ پہ رکھنا ہے، اس کی کیا عزت، کیا وقار، کیا ویلیو ہے۔ یہ نہ کیا کریں کہ آپ لوگ گدھے اور گھوڑے میں کوئی فرق ہی نہ رکھیں۔ آپ کو ہر رشتے کی پہچان ہونی چاہیے۔ اور میں ایک بات کو یقین کرتی ہوں کہ خدا نے جو شوہر ہے اس کا رتبہ عورت سے زیادہ ہی رکھا ہے۔ آج کل کا معاشرہ ایسا ہو گیا کہ ہم کہتے ہیں کہ عورتیں مرد برابر ہے، بے شک برابر ہے، ایک دوسرے میں فرق نہ کیا کرے۔ عورت کو بھی زندگی جینے کا اتنا ہی حق ہے جتنا عورت کو، مگر جو عزت اور وقار ہے وہ خدا نے شوہر کو زیادہ دیا ہے۔ آپ اپنے شوہر کی زیادہ عزت کیا کریں، ان کو فیصلے کرنے کا حق دیا کریں، کیونکہ عورت کے فیصلے کبھی کبھار غلط ہو جاتے ہیں، مگر جو مرد حضرات، فادر صاحبان ہوتے ہیں، ہمارے شوہر صاحب ہوتے ہیں، ان کے فیصلے غلط نہیں ہوتے۔ ہو سکتے ہیں انسان ہے، انسان ہوتے ہوئے انسان سے غلط فیصلے، غلط بات ہو جاتی ہے، مگر ایک کیا کہتے ہیں، ان کو زیادہ سمجھ ہوتی ہے، بات کرنے کی سمجھ بوجھ، وہ ہر چیز کو پرکھ کے بات کرتے ہیں۔ عورتیں جذباتی ہو کے جلدی میں کوئی سا بھی فیصلہ کر لیتی ہیں، مگر بعد میں ان کے فیصلے زیادہ تر غلط ثابت ہوتے ہیں۔ تو آپ کوشش کیا کریں کہ آپ کے گھر کا کوئی بھی فیصلہ، کوئی بھی ڈیسیجن ہو وہ آپ کے شوہر کریں۔ سوری، مجھ سے ورڈ غلط بولا گیا۔ آئی ہوپ یو لائک مائی ویڈیو۔ تھینک یو فار واچنگ۔